السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ان نون فیکٹس۔ فرینڈس، کیا آپ کو احساس ہوتا ہے کہ ان دنوں 8 گیٹ پہلے سے کہیں زیادہ جڑواں بچے پیدا ہو رہے ہیں؟ نہیں، چلے ٹھیک ہے، پھر میں آپ کو ایک نئی ریسرچ کے بارے میں بتاتی ہوں جس کا نام ہے جنرل ہیومن ریپروڈکشن۔ اس ریسرچ سے یہ پتہ چلا ہے کہ 80 کی دہائی کے بعد سے جڑواں بچوں کی شرح زیادہ ہو گئی ہے اور تب سے اب تک 1/3 اضافہ ہوا ہے۔ 80 کی دہائی میں پہلے صرف 9 سے 12 جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے ہر 1000 بچوں میں سے، مگر اس وقت ہر سال 1.6 ملین جڑواں بچے پیدا ہو رہے ہیں پوری دنیا میں، مطلب ہر 42 بچوں میں سے ایک بچہ جڑواں ضرور ہوتا ہے۔ اور اس کا سبب ریسرچرز یہ بتاتے ہیں کہ غیر فطری انسانی پیدائش اور ڈیلیڈ چائلڈ بیئرنگ۔ عام طور پر افریقہ اور ایشیا میں اس کی تعداد زیادہ ہے۔ تو کیسا لگا آپ کو جڑواں بچوں کے بارے میں جان کر؟ کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اسے شیئر کریں، لائک